مرحبا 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 مرحبا. یہ بہت شان کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں. شک ہو بھی کیسے سکتا ہے کہ جس کا بھیجنے والا اللہ تعالیٰ ہے اور جس کے لانے والے جبریل امین ہیں اور جس آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. خداوند قدوس اپنی وحدانیت میں بے مثل و بے مثال ہے. مصطفیٰ پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رسالت میں بے مثل و بے مثال ہیں، اور قرآن مجید تورات زبور انجیل میں بے مثل بے مثال ہیں. آج دن تک اس کتاب کی مثل کوئی لا نہیں سکا اور نہ لا سکے. نعت رسول مقبول کے لیے میں دعویٰ دیتا ہوں، اگرچہ اجتماع تو اتنا نہیں ہے لیکن سننے والے تھوڑے بھی ہوں، محبت والے ہوں، پیار والے ہوں، اصل میں بات کس کی کرنی ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام. وہاں نہ تعداد دیکھی جاتی ہے، نہ آواز دیکھا جاتا ہے، وہاں تو دل کا خلوص دیکھا جاتا ہے کہ خلوص والے کتنے ہیں. ایک آدمی بھی محبت سے پیار سے سنے تو میں سمجھتا ہوں کئی ہزار لوگوں پر وہ بھاری ہو. تو نعت رسول مقبول کے لیے میں دعویٰ دیتا ہوں جناب محترم مکرم عزیزم محمد میلاد. میں مدی صاحب سے بات کر رہا تھا، ہم ہفتے میں سال کے بعد یا ایک ماہ کے بعد یا جب جی چاہتا ہے حضور کا ذکر کرتے ہیں. ویسے تو ہر وقت ہی جب نبی پاک علیہ السلام کا ذکر ہو تو میلاد ہوتا ہے. میں اس کے کل بھی کہہ رہا تھا کہ آپ کے گھر میں جب آپ میلاد کا نام بلاتے ہیں بیٹے کو تو میلاد آپ کا ہو جاتا ہے، میلاد والی کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. تو وہ تشریف لاتے ہیں بارگاہ رسالت امام میں، عقیدت و محبت کے پھول پیش کرتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. درود پاک آواز بلند صلی اللہ علیہ وسلم. مل کر پڑھی جی صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیہ کیا. محبت سے پڑھی جی صلی اللہ علیہ کیا جب سے آنکھوں میں مدینے کو بسا رکھا ہے، جب سے آنکھوں میں مدینے کو بسا رکھا ہے، اکشے دل گم بدے خزرا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا مولا صلی وسلم دائما
سيدنا مولانا محمد الله.
रखवाला ओम कौन मिटा बनवाला है ओम कौन मिटा बनवाला है नजपाल जिदा रखवाला है ओम कौन मिटा बनवाला है साड़ी उस सोहने नाल लगी गई है मेरी उस सोहने नाल लगी गई है जेड़ा तोड़ निभावन वाला है अल्लाह سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا رخ مصطفى رخ مصطفى وہ کتاب ہے جو محبتوں کا نصاب ہے یہی پہ سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى یہ تھے عزیزم محمد میلاد جو بارگاہ رسالت امام میں نذرانہ عقیدت پیش فرما رہے تھے اس وقت سٹیج پر زینت القرا قاری شکیل حنیف اسلمی نقشبندی صاحب تشریف فرما ہیں اور فخر سادات حضرت علامہ سید امانت حسین شاہ صاحب دام برکات مولادیہ تشریف فرما ہیں اور ہماری جماعت کی ممتاز عالم دین مناظر اسلام حضرت علامہ محمد سرور مدنی صاحب تشریف فرما ہیں اور ابھی ابھی ہماری اس محفل کے مہمان زینت القرا قاری ذیشان شریف صاحب بھی تشریف لائے ہیں میں تمام علماء کو دل کی اتھا گہرائیوں سے اپنی طرف سے اپنی انتظامیہ کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں یہ ایڈنبرگ سے کل عزیز ان کے گھر میں میلاد شریف کی محفل تھی دن کے وقت اس نے مجھے کہا تھا کہ میں بھی آؤں گا تو مجھے آپ نے ٹائم دینا ہے محمد سلطان یہ ایڈنبرگ سے آئے ہیں ایک دو منٹ میں حاضری لگائے گا پھر ہمارے صوفی صاحب تو پھر انشاءاللہ آگے سلسلہ جو ہے وہ میں آپ حضرات کی خدمت میں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب مل کے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
جشنِ ولادت ہم مناتے جائیں گے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں نے دیکھو کیسا نور چایا ہے السلام و السلام علیکہ یا رسول اللہ السلام و السلام علیکہ یا حبیب اللہ جتے عزیزم محمد سلطان جو بارگاہ رسالت امام میں نظرانہ عقیدت پیش فرما رہے تھے اب تشریف لاتے ہیں محترم مکرم جناب صوفی فضل صاحب جو ایڈم برس تشریف لائے ہیں مختصر وقت میں اپنی حاضری لگاتے ہیں ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا سر جھکا لیتے ہیں یا الہی ہو
جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے محد نہیں چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے محد نہیں کیا اشاروں پہ چلتا تھا جناب محترم صوفی فضل صاحب جو بارگاہ رسالت امام میں نذرانہ عقیدت پیش فرما رہے تھے، اولاد حضرت امام اہل سنت مجدد دین والملت مولانا اشرف احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کا کلام سنا رہے تھے، جس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نورانیت کا ذکر ہے، آپ کی آمد کا ذکر ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کا ذکر ہے۔ حضرت ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے حجرہ میں تشریف لائے تو سرکار کے سامنے والے دندانے مبارک سے روشنی نکلی جس سے میری گمشدہ سوئی نکلی، اور اعلی حضرت اس کا ترجمہ کرتے ہیں، سوزنے گمشدہ ملتی ہے تبسم سے تیرے، رات کو صبح بناتا ہے اجالا تیرا۔ ہمارے حری اسلم صاحب ان کا بیٹا ہے محمد مسلسل، ماشاء اللہ اس نے قرآن پاک حفظ کیا ہے، یہ تشریف لاتے ہیں اور مختصر وقت میں دو تین منٹ بارگاہ رسالت امام میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں۔ ناظر سنیں، درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ، ہے نظر تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لاکھر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے، پھول کھلتے ہیں پر پر کے سلے جس نے لاکر کلام الہی
کیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں جس نے لاکھر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت مدینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے ہے نظر میں جمال حبیب خدا ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے محمد رسول اللہ تمام آباد خوشی رکھیں آج ہمارے لیے انتہائی مسرت کا مقام ہے کہ ہماری اس قدر کے مہمان خصوصی مرحبا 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 پیر طریقت برابر شریعت حضرت صاحبزادہ والا شان نور العارفین صاحب مدد العالی تشریف جا چکے ہیں ہمارے لیے انتہائی مسرت کا مقام ہے ہمارے جتنے مہمان ہیں ہر وقت تشریف لائے ہیں اب میں چاہتا نہیں کہ زیادہ وقت جو ہے وہ کسی اور طریقے سے استعمال کیا جائے بلکہ جو موقع کے مطابق پروگرام ہے اسی پروگرام کے مطابق اسی شیڈول کے مطابق اب اس محفل کا باقاعدگی کے ساتھ آغاز ہوتا ہے بلا تاخیر زینت القرا جناب قاری شکیل حنیف صاحب کی خدمت میں میں عرض کرتا ہوں آپ تشریف لائیں گلاسکو سے تشریف لائے ہیں قرآن پاک کی تلاوت سے اس بابرکت محفل کا آغاز کریں نعرہ تکبیر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله
Hey.
النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة.